الرحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، افضل الصلاة واكمل السلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى آلہ الکرام و اصحابہ العظام اجمعین. نور قرآن کے ساتھ آپ کا میزبان طاہر بخاری آپ سے مخاطب ہے. آج ساتواں روزہ ہے اور ساتویں پارے کے مضامین سے ہم اقتصاب فیض کریں گے، جس میں سورہ مائدہ کی نور پرور آیات جو ہیں وہ ہمارے روشنی اور رہنمائی عطا کر رہی ہیں. ناظرین، یہ پارہ جو ہے اور یہ بالخصوص یہ آیات جو ہیں، یہ مدینہ منورہ کے بابرکت ماحول میں نازل ہو رہی ہیں، جہاں نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے ایک ایسا اخلاقی اور معاشرتی صفات کا حامل روحانی ذہن معاشرہ تشکیل پا رہا ہے، جہاں لوگ اپنی لگن اور تڑپ میں اس طرح مصروف عمل ہیں کہ ہر ایک کے لیے کام کرنے کے مواقع ہیں اور جو محنت کرے وہ آگے بڑھ جائے. نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سوسائٹی کو مضبوط اور مستحکم کرنے کے لیے ایک میثاق مدینہ کے نام سے ایک ایگریمنٹ جو ہے، ایک معاہدہ جو ہے وہ تشکیل فرمایا، جس میں مدینہ منورہ کی ریاست کے جتنے سٹیک ہولڈر ہیں ان سب کو آن بورڈ لیا اور ہر قبیلے سے 100 اونٹ بیت المال میں جمع ہوئے، تاکہ ناگہانی صورت کے سبب یہ سرمایہ اور اثاثہ جو ہے وہ استعمال ہو سکے. سماجی اور معاشرتی تحفظات کو یقینی بنایا گیا کہ سوشل سیکیورٹی کی بہم رسانی کے بغیر کوئی بھی معاشرہ مستحکم نہیں ہو سکتا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ نے مدینہ منورہ کے گھروں کو 100 اور پھر 10 10 کے ٹکڑوں میں تقسیم کیا اور عریف اور نقیب کے شعبے قائم کیے. عریف 10 کنبوں پر مشتمل ایک یونٹ تھا، جس کا ایک نمائندہ ہوتا، ایک سربراہ ہوتا، اور پھر 10 عرفا کے اوپر ایک نقیب مقرر کیا جاتا جو ان عرفا کی ٹریننگ کرتا اور ان کے ساتھ رابطہ رکھتا. عریف اور نقیب کے یہ عہدے جو ہیں، یہ آپ سیرت کی کتابوں میں اور احادیث طیبہ میں ان کی مثالیں اور باتیں سنتے ہیں. قال احد النقباء یا کان احد النقباء، اور یہ جو نقیب اور عریف تھے ان کے اوپر نقیب النقباء اسد بن زرارہ، جن کا تعلق بنو نجار سے تھا، وہ نقیب النقباء کے منصب پر فائز تھے. ان کے وصال کے بعد یہ عہدہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دیر اپنے پاس بھی رکھا، جس کا مقصد یہ تھا کہ بنو نجار کے لوگ جو ہیں یہ میرے اپنے ہیں، ان کے ساتھ میری رشتہ داری ہے، اس لیے میں ان کو مزید زیادہ عزت اور اعزاز دے کر دنیا کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو اپنے ہوں، جو اپنے رشتے دار ہوں، ان کے ساتھ بھی عزت اور اعزاز کا معاملہ فرمانا چاہیے. یہ عریف اور نقیب جو تھے، یہ براہ راست گورنمنٹ کے ساتھ منسلک ہوتے تھے، اور گورنمنٹ کے احکامات یہ عریف کے ذریعے، نقیب کے ذریعے عریف، اور پھر ہر گھر تک پہنچتے تھے. اسی طرح یہ عریف اور نقیب جو تھے، یہ عام آدمی کے مسائل ان کو حکومت وقت تک پہنچانے کے پابند ہوتے تھے. دوسری گولمیز کانفرنس میں شرکت کے لیے اقبال جب لندن گئے اور پھر واپسی پر اٹلی رکے، تو اطالوی ڈکٹیٹر مسولینی نے ان سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا. ملاقات میں مسولینی نے اقبال سے اپنی تحریک کے بارے میں پوچھا، تو اقبال نے اس کو جو ایک جملہ کہا وہ تاریخ میں آج بھی بہت درخشاں ہے. اقبال نے کہا کہ مسولینی، اگر تو دنیا میں عروج اور ارتقاء چاہتا ہے تو اپنا رخ جو ہے تو مدینہ منورہ کی طرف کر لے. اقبال نے کہا تھا کہ ٹرن یور بیک ٹو ورڈز یورپ، کہ اپنی پشت یورپ کی طرف اور اپنا رخ مدینہ منورہ کی طرف کر لے. تو مسولینی نے اقبال سے کہا کہ اچھا، مجھے کوئی اس کلچر اور اس سوسائٹی کوئی بات بتاؤ. تو اقبال نے کہا کہ جب شہری آبادیاں ایک خاص حد سے تجاوز کرنے لگیں تو پھر ان کو وہاں روک کے قریب چھوٹی چھوٹی بستیاں آباد کرو، اور اس کا سبب یہ ہے کہ جب شہروں کی آبادیاں
بہت زیادہ تجاوز کر جاتی ہیں تو پھر نیکی کے دائیے کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور بدی کی قوتیں مضبوط ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس کی مثال اگر آج اس دور میں آپ لینا چاہیں تو میگا سٹیز کے مسائل جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. تاریخ لکھتی ہے کہ موسولینی کرسی پہ بیٹھا ہوا تھا, وہ اٹھا اور اس نے ہاتھ پہ ہاتھ مارا اور کہا واٹ این ایکسیلنٹ آئیڈیا. اقبال یہ بڑی اچھوتی بات ہے. تو اقبال نے اس کو ٹوکا اور روکا اور کہا کہ سنو, یہ جو میں نے تیرے سامنے بات کی ہے یہ میری نہیں ہے, یہ میرے پرافٹ محمد مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے, جو انہوں نے اس وقت, اقبال نے کہا کہ آج سے 1300 سال قبل اس وقت کہی تھی جب شہر مدینہ کی آبادی ایک خاص حد سے تجاوز کرنے لگی تھی. تو آپ نے فرمایا تھا کہ قریب چھوٹی چھوٹی بستیاں آباد کرو. اور پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری مارکیٹ شہر کے درمیان میں ہونی چاہیے اور تمہاری مارکیٹ ٹیکس فری ہونی چاہیے, اس میں سود, تمہارے کاروبار پہ سود نہیں ہونا چاہیے. آج عصر حاضر میں دنیا طویل تجربات کے بعد ان چیزوں کو مان رہی ہے اور ان سے روشنی حاصل کرنے کے لیے توگ و دو میں ہے. لوٹ جا عہد نبی کی سمت رفتار جہاں, پھر میری پسماندگی کو ارتقا درکار ہے. ان نور پرور ماحول میں سورہ مائدہ کی آیات بینات اتر رہی ہیں اور آج ہم سورہ مائدہ اور اس کے بعد سورہ انعام جو ہے اسے اقتصاب فیض کریں گے. ناظرین, اس سے قبل کہ میں اپنے مہمانوں کی طرف جاؤں, میں آج کا اسم مبارک آپ کی خدمت میں پیش کروں. یا رحیم, اے بہت مہربان, اس جہاں میں رحمت فرمانا اس اسم کا خاصہ ہے, اور جو اس کو روزانہ 1000 مرتبہ پڑھے اللہ تعالیٰ اس کو اس کا خاتمہ بالخیر فرماتا ہے. 500 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھنے سے خلقت مہربان اور دشمن زیر ہوتا ہے. مفتی صاحب, یہ بہت زبردست وظیفہ ہے اور آج کے بہت سے مسائل ایسے ہی ہیں کہ دشمن ہو اور دوست مہربان ہو, اور اگر اللہ کے ان اسماء کی برکات انسان کو عملی زندگی میں, عام زندگی میں میسر آ جائے تو پھر خیر و برکت کے راستے اور زیادہ کھل جاتے ہیں. ہمیشہ کی طرح آپ کو خوش آمدید اور السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ. ناظرین, آج ہمارے دوسرے مہمان ہیں بہت بڑے عالم دین اور حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کی عظیم الشان مسجد کے خوبصورت خطیب مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب. السلام علیکم. آپ ساجدائی سے آتے ہیں اور جہاں جاتے ہیں پھر ماحول نور و نلا نور ہو جاتا ہے. اور جڑاوالا سے تشریف لانے والے حافظ محمد عثمان چشتی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہدیہ حمد پیش کریں گے, آپ کو بھی خوش آمدید. آج سورہ مائدہ کے مضامین جو ہیں وہ چل رہے ہیں جناب, اور ساتواں پارہ ہے, اور اس میں معاشرتی زندگی کے حوالے سے بالخصوص بہت سی اہم باتیں جن کا چیدہ چیدہ کل بھی ہم نے ذکر کیا اور آج بھی انشاءاللہ انہی سے اقتصاب فیض کریں گے. آیت نمبر 89 میں جو قسم اٹھانا اور پھر اس کا ازالہ اور اس کا کفارہ, اور جھوٹی قسم اگر کھائی جائے تو پھر اس کا جو ہے کیا ازالہ ہے اور کس طرح اس کا کفارہ دیا جائے, میں چاہوں گا کہ یہ بہت بنیادی بات ہے اور بہت اہم بات ہے. ہم معمول میں بعض لوگوں کا تقیہ کلام بن جاتا ہے جی, تو اس کے نقصانات کیا ہیں اور اس سے فائدہ کس طرح سوسائٹی کو پہنچ سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑا ہی اہم ٹاپک ہے یہ, کیونکہ ہماری سوسائٹی میں ہر تیسرے شخص نے قسم کو تقیہ کلام بنایا ہوا ہے. تاجر ہے تو وہ قسم کے ذریعے مال بیچنا چاہتا ہے, اور بالخصوص بعض لوگوں کا تو کاروبار اور پیشہ ہی قسم کھا کر گواہی پیش کرنا ہے عدالتوں میں. ایسے ہی وکیل ہے تو وہ اپنے موکل, چاہے وہ حق پر ہے یا باطل پر ہے, اس نے اس کی صفائی اور ستھرائی بیان کرنے کے لیے اپنے دعوی کو سچ ثابت کرنا ہے. تو قسمیں مختلف انداز سے کھائی جا رہی ہیں. قسم کھانا فی نفس ہی شریعت میں جائز ہے. سچی اور صحیح قسم کو بھی بہت کم کھانا یہ شریعت نے پسند کیا ہے. جھوٹی قسم کی تو شریعت میں کوئی گنجائش ہی کوئی نہیں ہے. ایک قسم کی قسم یہ ہوتی ہے کہ کسی نیکی سے باز رہنے کی قسم کھائی جائے. جناب مثلا حضرت عبداللہ بن روا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا لی کہ میں اپنے بھائی نعمان بن بشیر سے بات ہی نہیں کروں گا, نہ ان کے گھر جاؤں گا,
نہ ان کے مخالفین سے ان کی صلح کراؤں گا. تو اس پر اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 224 نازل کر کے ارشاد فرمایا کہ اس طرح کی قسمیں مت کھاؤ جس میں نیکی سے اور خیر کے کام سے باز رہنے کا کیا عہد کیا گیا ہو. دوسری بات یہ ہے کہ مسلم شریف کی حدیث پاک ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص قسم کھائے بعد میں اس کو معلوم ہو کہ خیر تو اس کے خلاف میں ہے جناب, تو فرمایا وہ اس قسم کو توڑ دے اور اس کا کفارہ ادا کرے. قسم کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ قسم در اصل اللہ تعالیٰ کو اپنی بات پر گواہ بنانا ہے. اس لیے بندہ قسم کھانے سے سوچے کہ میں اللہ کو گواہ بنا رہا ہوں. قسم اٹھانے والا اس اسپرٹ سے بالکل بھی آگاہ نہیں ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کیا کر رہا ہوں. جو جھوٹی قسم کھا رہا ہے اسے ایک لمحے کے لیے رک کر یہ سوچنا چاہیے کہ میں اس کام میں قسم کے ذریعے سے اس ذات کو گواہ بنا رہا ہوں, اور اس سے بڑھ کر حقیقت حال کو کون جاننے والا ہے. اب ہم اس آیت کی طرف آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم, اللہ تعالیٰ تمہاری فضول قسموں پر تمہاری گرفت نہیں فرمائے گا. لغو اور فضول قسم یہ ہے کہ ایک معاملے کو آپ نے اپنے ذہن میں حقیقت ہی سمجھا کہ یہ کام ایسا ہی ہوا ہے, آپ نے قسم کھا لی ہاں یہ کام ایسا ہوا ہے, بعد میں تحقیق سے پتہ چلا نہیں ہے ایسا نہیں ہوا تھا, اور اس کا کوئی بار نہیں ہے, اس پر آپ کا کوئی بوجھ نہیں ہے, نہ ہی اس کا کوئی کفارہ ہے, نہ ہی اس پر گرفت ہے. دوسری قسم ولیکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان, ہاں اللہ تعالیٰ اس قسم پر تمہاری باز پرس کرے گا, گرفت فرمائے گا جو تم نے پختہ کر لی. یعنی ایک شخص نے آئندہ کسی کام کے متعلق قسم کھائی میں یہ کروں گا یا میں یہ نہیں کروں گا, اب اس پر لازم ہے اس قسم کو پورا کرے, اگر وہ نہیں کرتا تو اسے کفارہ ادا کرنے کا حکم ہے اور وہ آگے آ رہا ہے. تیسری قسم یہ ہوتی ہے کہ اس شخص کو بخوبی علم ہے کہ یہ کام نہیں ہوا یا اس کام کی نوعیت اور حقیقت کا, اور وہ ماضی میں ہو چکا ہے کل یا پرسوں یا اس سے پہلے, لیکن یہ قسم اٹھا کر اس کے خلاف بیان کر رہا ہے تو یہ ہے جھوٹی قسم, اور اس پر بڑی سخت سرزنش ہے. بلکہ حدیث پاک میں ایسے شخص کی طرف قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نظر بھی نہیں فرمائے گا, بلکہ اس کے آگے اور بھی احادیث ہیں جس میں ایسے شخص پر لعنت بھی فرمائی گئی ہے جو جھوٹی قسمیں کھاتا ہے. اب جو قسم کھائی پھر اس کو پورا نہیں کیا تو کفارہ لازم آ گیا, تو کفارہ کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَكَفَّارَتُهُ اِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ أَوْ كِسْوَتُهُمْ أَوْ تَحْرِيرُ رَقَبَةٍ, اس کا کفارہ یہ ہے کہ یا تو 10 مسکینوں کو کھانا کھلا دیں, یا ان کو کپڑا پہنا دیں 10 مسکینوں کو, یا ایک غلام آزاد کر دیں. آپ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانے کی جگہ اس کو صدقہ فطر کے برابر ان کو رقم بھی دے سکتے ہیں. اور تیسرا یہ ایک اور صورت یہ بیان کی گئی ہے کہ جس شخص میں یہ استطاعت نہ ہو کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلا سکے, کپڑا پہنا سکے یا غلام آزاد کر سکے, تو اس کے لیے یہ سہولت دی گئی ہے کہ فمن لم یجد فصیام 3 ایام, اگر اس کی استطاعت نہ رکھتا ہو تو 3 دن کے لگاتار روزے رکھ لے گا. ذالک کفارت ایمانکم اذا حلفتم, یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے جب تم قسم اٹھاؤ. لیکن آگے یہ فرما دیا واحفظوا ایمانکم, اور اپنی قسموں کی حفاظت کیا کرو, قسم اٹھا لو تو اس کو پورا کیا کرو. رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املا قلبی قرآن واسق حیاتی قرآن. رحمان ساعدنی یا رحمان اشرح صدری قرآن املا قلبی قرآن واسق حیاتی قرآن. مفتی صاحب, میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آج کل کی سوسائٹی میں یہ جو غلام آزاد کرنے والا کانسیپٹ ہے ہماری فقہی مسائل میں آتا ہے, اس کی کوئی عملی صورت ممکن ہے آج کل؟
جی بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مفتی صاحب نے قسم پر قرآنی آیت کی روشنی میں بڑی تفصیل سے بات کی ہے, اور تینوں اقسام جس کو فقہ کی اصطلاح میں, جو عام لوگوں کے لیے شاید اتنی سمجھنے کی نہیں ہے, وہ یعنی یمین کا لفظ, چونکہ ایمان کا لفظ استعمال ہوتا ہے, تو یمین غموس اور یمین لغو اور یمین منعقدہ, یہ اس کی ٹرمنالوجی فقہی اصطلاحات ہیں جو استعمال ہوتی ہیں. اور جو کفارہ ہے وہ یمین منعقدہ, ہمارے جیسے لوگوں پہ روب ڈالنا ہو پھر ان اصطلاحاتی زبان میں آپ پھر بات کر دیں. تو یمین منعقدہ جو ہے, جس کو بما قطم الایمان باللغو سے یعنی لغو لیا گیا ہے, غموس لیا گیا ہے. ایک بات تو یہ ذہن میں رکھنی چاہیے کہ کفارے میں جو آپشنز ہیں یعنی وہ چار ہیں, کہ مساکین کو کھانا کھلائے 10 کو, یا ان کو کپڑے پہنا دے, یا غلام آزاد کر دے, اور اگر نہ ہو تو پھر 3 دن کے مسلسل روزے رکھ لے. تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جو تیسری چیز ہے جس کے بارے میں آپ نے سوال فرمایا, عملاً وہ اس وقت نافذ العمل نہیں ہے پوری دنیا میں, کیونکہ اسلام کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس نے دنیا سے انسانوں کی غلامی کو ختم کیا, ترغیب دی ہے, اور الٹیمیٹلی یو این جتنی تنظیمیں انہوں نے اس کے اوپر بالکل باقاعدہ رولنگ اپنا لیا ہے کہ انسانوں کی تجارت یا ان کی غلامی جو ہے, تو عملاً وہ چونکہ نافذ نہیں ہے, باقی 2 رہ گئے. تو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ روزے کی طرف وہ شخص جائے گا جو ان 2 میں سے کسی کی استطاعت نہ رکھتا ہو, یعنی 10 مساکین کو کھانا کھلانا یا ان کو کپڑا دینا, اگر اس کی استطاعت نہیں ہے پھر اس کے لیے حکم ہے کہ وہ روزے کی طرف جائے. بلکہ یہاں تک ہے کہ ایک روزہ رکھ لیا اور اس کو استطاعت ہوگی مساکین کو کھانا کھلانے کی, تو واپس پلٹے گا, اور یہ اختیار جو ہے وہ ان 3 میں ہے, ان 3 میں سے کسی میں نہ ہونے کے بعد پھر اس کی طرف آنا ہے. اچھا, یہ بڑی اہم بات آپ نے بتائی ہے. اور دوسری جو کہ کھانا ہے, ایک تو باقاعدہ دسترخوان لگا کے کسی کو بلا کے کھانا کھلوانا, اور ایک صورت یہ ہے کہ جیسے مفتی صاحب نے فرمایا کہ ان کو جی اس کو صدقہ فطر کے برابر رقم پیش کر دینا. جی کیا ابھی میں پوچھ سکتا ہوں کہ تعین اس وقت ہو چکا ہے کوئی صدقہ فطر جو ہے وہ کتنا, یا ابھی کچھ دن بعد میں ہوگا؟ نہیں, ویسے تو معروف ہی ہوتا ہے, اب جو مہنگائی اور جو اس کا مطلب ہے ریٹ چل رہا ہے اس کے حساب سے باقاعدہ ابھی اناؤنس نہیں, اور ہم اس وجہ سے تقریباً 100 روپے. اچھا, اس میں یہ بھی سر ڈاکٹر صاحب قبلہ یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے, یہ جو میں نے آپشن کی بات کی ہے نا, اس کا ایک معاشرتی حسن ہے. معاشرتی حسن یہ ہے, جیسا کہ آپ نے سورہ مائدہ کے تناظر میں پوری بڑی خوبصورت منظر کشی فرمائی, وہ یہ ہے کہ جو روزہ رکھنا ہے اس میں اس کی اپنی ذات کا بھلا ہے اور ثواب کے سوا کچھ نہیں ہے. واہ واہ. جبکہ مساکین کو کھانا کھلانا یا ان کو کپڑا دینا, یہ سوشل ویلفیئر کا وہ سسٹم ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو عطا کیا ہے, اور اس کی پروموشن ہے. کہ بھائی آپ اس کی طرف تب جائیں گے جب آپ کے پاس وہ ہے نہیں, ورنہ پرائیورٹی جو ہے وہ ان چیزوں کو ہے جن کا تعلق سوشل فیسلٹیز کے ساتھ ہے. یعنی تو یہ دسترخوان بچھنے چاہیے اور لنگر چلتے رہنے چاہیے. جی ہاں, اور غورا. اچھا, اس میں کھانے میں یہ ہے کہ وہ یہ بھی ذہن میں رہے کہ ایک ہی شخص کو اکٹھا 10 دن کا نہیں دینا. واہ, یہ یاد رہے. بلکہ 10 کو الگ الگ دیں. واہ. یا 10 کو یا 1 کو متفرق دنوں میں کھانا کھلائیں. اچھا, میں نے سوال تو آپ سے اور کرنا تھا. جی, جو اگلی آیت ہے, انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. جناب, لیکن چونکہ یہ پہلی گفتگو جو مفتی صاحب نے فرمائی اس میں سے جو روشنی اور معاشرتی رہنمائی کے پہلو نکلے, تو میں نے محسوس کیا کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ ان کا آج کے دور سے بھی اتنا ہی تعلق ہے جتنا آج سے 1400 سال. جی, میں اس میں بڑی دلچسپ بات عرض کرتا ہوں, قسم کی کثرت کے حوالے سے, اور جو اس کو ناپسندیدہ کیا گیا ہے اس کی وجہ کہ ایک مفکر کا قول ہے کہ ایک شخص نے مجھ سے بات کی تو میں نے یقین کر لیا, جب اس نے اس بات کو دہرایا تو مجھے شک گزرا, اور جب اس نے قسم کھائی تو مجھے یقین ہو گیا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے. یہ ایک معاشرتی حسن ہے کہ انسان اپنے کردار میں اتنا کلیئر ہو جائے کہ اسے ان چیزوں کی ضرورت ہی پیش نہ آئے. ایک مومن کا دوسرے مومن پر اعتماد ہی اتنا ہو جائے کہ بات سننے والا, بات کرنے والا, معاہدہ کرنے والا, لین دین کرنے والا, یا کوئی بھی میثاق یا کوئی بھی ایگریمنٹ کرنے والا جو ہے, وہ جانبین سے باہم اتنا ٹرسٹ اس لیول کا ڈیولپ ہو چکا ہو کہ اس میں قسم کی ضرورت ہی پیش نہ آئے, اور مومن کی زبان سے نکل جانا یا اس کی زبان کی بات ہی اس کے لیے کافی. سبحان اللہ. مفتی صاحب, یہ جو آیت نمبر 90 ہے, ظاہر ہے اس میں بڑی تفصیل ہے, میں چاہوں گا کہ آپ کچھ تمہیدی گفتگو فرما دیں
پھر مزید میں اس موضوع جی اس آیت میں ایک ہماری بہت بڑی معاشرتی برائی جس کے ان گنت نقصانات ہیں اور جو سوسائٹی کو بالکل تباہ و برباد کر دیتی ہے، حتیٰ کہ نسلوں کو خرابی اور بہت بری راہ پر ڈال دیتی ہے، ان ساری برائیوں کا یہاں ذکر کیا گیا، اور ان میں سے پہلی سب سے بڑی برائی ہے انما الخمر، شراب، شراب کی حرمت کا اس آیت میں ذکر ہے۔ آگے جا کر فرمایا فاجتنبوہ، تم اس سے بچو، اس سے رکو۔ شراب ایک ایسا عمل ہے جس کو قرآن مجید نے تدریجن حرام قرار دیا، اس کو شیطانی کام قرار دیا، اس کو ناپاک قرار دیا، اس کو ام الخبائث تک کہا گیا کہ یہ بہت ساری بیماریوں کی، برائیوں کی اصل ہے، اس سے بچنے کا حکم دیا گیا، اس کو مختلف طریقوں سے اس کی نفرت مسلمانوں کے دل میں بٹھائی گئی 10 مختلف انداز سے مختلف آیات میں۔ شراب اتنا بڑا گناہ ہے کہ شریعت مطہرہ نے، ابن ماجہ شریف میں حدیث ہے، نبی پاک فرماتے ہیں ایک وقت ایسا آئے گا کہ میری امت کے لوگ شراب پئیں گے اور اس کا نام بدل کر کچھ اور رکھ لیں گے۔ اللہ، آج ایسے یہ بڑے بڑے جاذبے نظر نام رکھ لیے جاتے ہیں اور خوبصورت بوتلیں بنا لی جاتی ہیں۔ فرمایا کہ وہ نام بدل لیں گے، ان کے قریب گانے والے گا رہی ہوں گی، باجے بج رہے ہوں گے، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں اللہ زمین میں دھسا دے گا اور ان کی شکلیں بھی بدل کر بندر اور سور کی طرح کر دے گا۔ یہ ابن ماجہ میں ہے۔ اسی طرح ایک حدیث پاک میں ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جتنی دنیا میں اس نے شراب پی ہے اتنی ہی جہنم سے پیپ شرابی کو پلائی جائے گی۔ ڈاکٹر صاحب، اگر شراب کے معاشرتی نقصانات دیکھیں تو اتنے زیادہ ہیں، مثلا شرابیوں کی، شراب کی وجہ سے ان گنت اور بڑے مہلک بیماریوں میں یہ مبتلا ہوتے ہیں۔ شراب پی کر یہ جب گاڑی چلاتے ہیں تو ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، اپنی جان سے بھی گئے، اوروں کو بھی مارا۔ شراب پی کر یہ اپنی بیویوں سے لڑتے ہیں، گھر تباہ ہوتے ہیں۔ شراب پی کر شرابی عورتوں پر جنسی زیادتی کرتا ہے، جو کیسز بہت سارے سامنے آتے ہیں۔ شراب پی کر وہ اپنے پیسے اور اپنی دولت کا نقصان کرتا ہے۔ شرابی سے اس کی بیوی، بچے محبت اور ہمدردی سے محروم ہو جاتے ہیں۔ شرابی اس قدر معاشرے کے اندر اپنی عزت بھی پامال کرتا ہے کہ لوگوں کی نظروں میں وہ ایک کبھی حیثیت اختیار کر لیتا ہے۔ خاندانی نظام اس کا تباہ ہوتا ہے سب، اور یہ جب خاندانی فیملی سسٹم اس کا گڑبڑ ہوتا ہے، راہ ہی نہیں اس کے پاس، تو اب اس کے لیے اف گوشہ عافیت ہی کوئی نہیں، کوئی نہیں ہے۔ اس کا آفس خراب، اس کی صحت خراب، اور عملی زندگی میں ہم نے جو دیکھے ہیں یہ کریکٹر، 45-50 کے بعد وہ کوئی کام کرنے کی کیپیسٹی ہی ان میں ختم ہو جاتی ہے۔ اس کا ذہن بھی معوف ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ یہ اس حد تک پہنچ جاتے ہیں کہ بعض شرابی جا کر ایک عمر میں پاگل ہو جاتے ہیں۔ ان کی سوچنے کی صلاحیت ختم، ان کی نیکی کی طرف جو رجحان ہے وہ ختم، اور سارے نقصانات ایک طرف رکھیں، ڈاکٹر صاحب ایک شخص کی روحانیت ہی تباہ ہو جائے تو اس کے پاس کیا بچا۔ لیکن یہ معاشرتی طور پر مفتی صاحب، ہمیں پتہ ہوتا ہے لوگوں کو کہ یہ، وہ کہتے ہیں کہ جی یہ بھائی آپ گھر بیٹھ کے کیا کرو، ادھر نہ کیا کرو۔ اچھا، میں ایک بات اور بھی عرض کروں، بعض لوگ یہ کہتے ہیں شراب کی وجہ سے بڑا حکومتوں کو، ملکوں کو فائدہ ہوتا ہے، امپورٹ ہوتی ہے، پیسہ آتا ہے، مارکیٹ میں بکتا ہے، لیکن اگر ہم غور کریں شراب کی وجہ سے جو پیسہ آ رہا ہے، اس کے نقصانات کو روکنے کے لیے جو پیسہ خرچ ہو رہا ہے وہ اس سے کئی گنا زیادہ ہے۔ مثلا شرابی کی وجہ سے جو نقصانات ہوئے، ایک بندے کی جان چلی گئی، ایکسیڈنٹ ہوئے، گاڑی تباہ ہوئی، پھر شرابیوں کو پکڑنے کے لیے ان پر کیسز کے لیے پولیس، عدالتیں، پھر ان کے لیے جیل خانہ جات، پھر جو ان کو بیماریاں لگتی ہیں وہاں ہاسپٹلز، پھر اس پر جو پیسے کے اخراجات۔ ہماری مغرب کی ساری سوسائٹی جو ہے اس سرطان میں کس طرح مبتلا ہے۔ مفتی صاحب، میں یہی سوال آپ کے آگے بھی رکھتا ہوں، آپ اس پر کچھ فرمائیں۔ جی، بڑی خوبصورت بات مفتی صاحب نے فرمائی ہے۔ دیکھیں، انسان کا جو جوہر ہے نا جی، وہ علم اور عقل ہے۔ واہ، سبحان اللہ۔ اور انسانیت کی جو معراج ہے وہ بھی علم اور عقل ہے۔ اور انسان جو ہے وہ باقی حیوانات سے اور باقی مخلوقات سے جو ممتاز ہے، اس کی وجہ امتیاز بھی تو صرف علم اور عقل ہے۔ واہ واہ واہ، کیا کہنے۔ تو انسان کا جو جوہر ہے وہ جب علم اور عقل ٹھہرا، تو ہر وہ شے جو اس کے علم اور عقل کو خراب کرے یا ختم کر دے، وہ اس کے لیے اتنی سخت نقصان دہ ہوگی۔ سبحان اللہ۔ تو ہمیں اس کے نقصانات کو اور اس کے مفاسد کو فزیکلی یہ دیکھنا چاہیے کہ اس کا اثر انسان کی کس چیز پہ جا کے پڑتا ہے۔
تو اس کا جو اثر ہے وہ انسان کی انسانیت کا جو جوہر ہے علم اور عقل اس کے اوپر جا کے پڑتا ہے، جس کی وجہ سے اگر میں اس کا نتیجہ یہ نکال دوں کہ دوسرے لفظوں میں اس برائی میں مبتلا ہونے والا شخص انسان ہوتے ہوئے بھی انسان نہیں رہتا، وہ حیوانیت کے درجے سے بھی نیچے چلا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اور آپ نے بات وہی معاشرتی خرابیوں کی اور معاشرے کو ڈیولپ کرنے کی نا جی، تو ہر وہ چیز جو معاشرے کے کسی فرد یا افراد کو کھوکھلا کرنے والی ہے، اس کو کمزور کرنے والی ہے، ان میں وہ چار چیزیں ہیں جن میں سر فہرست اسلام نے شراب جی. اور مفتی صاحب میں یہ چاہوں گا کہ آپ یہ آیت جو ہے اس کو ترجمے کے ساتھ اگر ہمیں پڑھ دیں تو ہم میں ایک بات کر کے پھر اس کا ترجمہ کرتا ہوں. بنیادی طور پر شراب کے خاتمے کے لیے ریاست مدینہ نے ذمہ داری لی تھی، سبحان اللہ، اور شراب کے مٹکوں کو گلیوں میں سڑکوں میں بہا دیا گیا تھا، کیا کہنے، اور اس کے بعد باقاعدہ شراب کی حرمت اور پھر اس کی سزا اور حد کو شریعت اسلامیہ نے بیان کیا، خلفۂ راشدین نے عملاً اس کا نفاذ کیا اور بڑے بڑے لوگوں پر اس کی حدیں جاری ہوئیں. ناظرین آپ پروگرام نور قرآن دیکھ رہے ہیں، یہاں وقت ہے ایک بریک کا، بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا. مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. نور قرآن میں آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. سود کی حرمت پہ تو ہم بات کر چکے ہیں جی، اس پہ اور جو ریاست مکہ کا اور ریاست مدینہ کا کمپیریزن ہم لوگ کرتے ہیں تو بات یہ ہے کہ مکہ میں جو اسلام کی جڑیں زمین میں مضبوط ہوئیں وہ اس کی شاخیں جو ہیں مدینہ منورہ میں، اور جو بنیاد مکہ میں اس کی عمارت ہمیں مدینہ منورہ میں دیکھنے میں ملی. اگر ہم سٹرکچر کی بات کرتے ہیں تو مکہ مکرمہ جو ہے یہ اس عہد کا سب سے بڑا کاسموپولیٹن اور بہت یہ ایک دنیا کے ایک ایسے خطے میں تھا جو دنیا کا جغرافیائی طور پر مرکز بنتا ہے، اور اس کو اس عہد میں ایک بڑی اہمیت حاصل تھی، اور یہ بنیادی طور پر یہاں پہ ٹرائبل سسٹم تھا، اور یہ اس کی اہمیت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے گھر کی وجہ سے تھی، اور اس گھر کے متولی قریش تھے، قریش میں سے ہاشم تھے، اور ہاشم میں سے حضرت ہاشم کے بعد حضرت عبد المطلب، اور اس کے بعد حضرت عبد المطلب کے جو دادا تھے قصی اور عبد مناف، انہوں نے سٹی اسٹیٹ آف مکہ کو آرگنائز کرنے کے لیے اس کے چار شعبے قائم کیے تھے. اس میں ایک پارلیمنٹ تھا جس کو دار الندوہ کہتے ہیں، اور آپ جب سیرت اور اسلام کے واقعات پڑھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کفار اور مشرکین مکہ ندوہ میں اکٹھے ہوئے اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا. اسی طرح ایک سقایہ اور حجابہ تھا، اہم ترین ایونٹ جو تھا مکہ مکرمہ کا وہ حج تھا، ان کی ساری سرگرمیوں کا مدار جو تھا وہ حج تھا، اور حج کو یہ قریش اور ہاشم کے لوگ جو ہیں یہ اپنے لیے بہت عزت اور اعزاز سمجھتے تھے. تو اپنے حضرت عبد المطلب نے اپنے بیٹوں میں یہ منصب تقسیم کیے، حاجیوں کو پانی پلانا سقایا ہے، حاجیوں کے لیے اکاموڈیشن کا اہتمام کرنا، اور اسی طرح دیگر جو مختلف امور ہیں. اسی طرح ایک دفاع کا محکمہ تھا اور شعبہ تھا جو بنو امیہ کے پاس تھا، اور آپ دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی مارکے ہوئے مکہ اور مدینہ کے درمیان، کفر اور اسلام کے درمیان، مکہ کی طرف سے لیڈ کرتے ہوئے ابو سفیان آگے آئے، تو بنو امیہ کے ساتھ ان کا تعلق تھا تو دفاع اور سفارت یہ ان کے پاس تھی. تو اس عہد میں جو بھی ایک سسٹم تھا اس میں بھی مکہ کی ریاست جو ہے اس کا ایک نظام موجود تھا، اور نبی اکرم رسول محتشم صلی اللہ علیہ وسلم اس قبائلی نظام میں آپ نے جو استحصال تھا لوگوں کا اس کے خاتمے کا اعلان کرتے ہوئے آپ نے عالمگیر معاشرے کی بنیاد رکھی. یہ فجتنبوہ، اس کی جو اسپرٹ اور پوٹینسی ہے
اس کو ہم کس طرح حرام کے ساتھ بڑا کرتے ہیں؟ بہت امپورٹنٹ کوسچن. ایک تو آپ کی بات کو بالکل اشارے میں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جس ریاست کے اصولوں کی بنیاد رکھنا چاہی بعثت ہوئی مکے میں وہ ماحول سازگار نہیں ہوا نا, جس کی وجہ سے ہجرت کرنی پڑی اور اس کا عملی نفاذ چونکہ مدینہ میں ہوا, اس وجہ سے ٹائٹل جو ہے وہ ریاست مدینہ کا ہے ورنہ اس میں شامل ہے. دوسرا قسم کے حوالے سے بات رہ گئی اور یاد رکھنی چاہیے کہ قسم کا کفارہ یا جو منعقدہ ہے وہ بھی صرف اس میں ہے جس میں اللہ کی ذات یا صفات میں سے کسی کی قسم اٹھائی جائے گی, اسی پر کفارہ اسی کے توڑنے پر ہے. یہ جیسے ماں باپ کی قسم اٹھا لے اس کا کوئی ہے تو, حتیٰ کہ کعبہ کی بھی قسم جو ہے اس پر کفارہ نہیں ہے. کفارہ بچنا الگ چیز ہے, اجتناب الگ چیز ہے, لیکن قسم کا یعنی کفارے والی قسم صرف وہ ہے جو اللہ رب العزت کے ذاتی نام یا صفاتی نام کے ساتھ منعقد کی جائے. اور فج تنبو جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے کہ اللہ رب العزت نے کسی چیز کو حرام کرنے کے لیے ایک تو یعنی جیسے فرض کے لیے فرض کا لفظ نہیں بلکہ کتبہ کے لفظ کے ساتھ اس کو فرض کا حکم ثابت کیا گیا ہے, تو فج تنبو کے حوالے سے اس میں امت کا اتفاق ہے کہ یہ لفظ حرام ہونے پر بالکل سری دلیل ہے. اور قلیل اور کثیر کی بات حدیث سے کلیئر ہے, نبی کریم علیہ السلام کی حدیث پاک بالکل اس پہ موجود ہے کہ ہر وہ شے جس کی کثیر نشہ دے, زیادہ مقدار جس کی نشہ دے اس کی قلیل بھی حرام. واہ واہ, نص موجود ہے. سبحان اللہ, حضرت عثمان کا میں نے فرمان اور قول پڑھا, ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے عہد جاہلیت میں بھی شراب کو ہاتھ نہیں لگایا, تو وہ آپ نے فرمایا کہ اس بات پر تو اتفاق ہے, یہ عقل زائل کر دیتی ہے, اور جو چیز زائل ہو جائے جب وہ ریسٹور ہوتی ہے تو پھر وہ اپنے اس کوالٹی اور معیار کے مطابق نہیں ہوتی. تو اس لیے میں نے اس کو آج تک ہاتھ نہیں لگایا. اور ایک اور جلدی سے آپ سے جو رہنمائی لے لوں, چلتے پھرتے تلاوت کا بھی سوال کیا. جی ہاں, مطلب اس کے لیے بالکل اجازت ہے. قرآن مجید کو ہاتھ لگائے بغیر, مس کیے بغیر زبانی قرآن کی تلاوت چلتے پھرتے ہو سکتی ہے. میں چاہوں گا کہ وقت چونکہ اب بہت کم ہوتا جا رہا ہے, تو یہ اس آیت میں جو دوسری تین چیزیں ہیں, میسر والانصاب اور ازلام, جی, اس پر آپ ہمیں رہنمائی. میسر کا معنی ہے جوا. جوا بھی شراب کی طرح شریعت مطہرہ میں حرام قرار دیا گیا ہے اور اس کے نقصانات بھی اسی کی طرح ان گنت ہیں. حدیث پاک میں فرمایا گیا, جوا جس نے کھیلا وہ ایسا ہے جیسے اس نے خنزیر کے خون کے اندر اپنے ہاتھ ڈبول لیے, اور جس نے جوا کھیلا اور پھر نماز پڑھنے کے لیے آیا, حدیث پاک میں فرمایا گیا وہ ایسے ہے جیسے خنزیر کے خون سے وضو کر کے نماز پڑھنے آ گیا ہے. اس سے نفرت دلانا مقصود ہے, یہ مقصود نہیں ہے کہ جوا کھیلنے والا نماز چھوڑ دے. تیسری بات یہ ہے کہ جس طرح شراب کی وجہ سے معاشرتی برائیاں اور سوسائٹی ڈیمیج ہوتی ہے, یہی حال جوئے کا ہے. شراب کی وجہ سے بندہ حرص و لالچ کا شکار ہوتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ میں دوسرے کا مال میرے پاس بلا معاوضہ آ جائے, لیکن جب اس کا اپنا چلا جاتا ہے تو وہ دوسرے پر بہت غیظ و غصہ رکھتا ہے, اور پھر اس سے نفرت اور عداوت بڑھتی ہے, لڑائی ہوتی ہے. اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ جوئے باز جب اپنا گھر, اپنے بیوی بچوں کا زیور, اپنا کل اثاثہ جوئے پر لگا کر ہار جاتا ہے, بالآخر اس کا انجام خودکشی اور موت ہوتی ہے. تو یہ اتنی بڑی برائی ہے جو انسان کا ہی خاتمہ کروا دیتی ہے, اس لیے شریعت نے اس کو حرام قرار دیا گیا ہے. اس سے پیسے کا بھی نقصان, اولاد کا بھی نقصان, نسلوں کا بھی نقصان, اپنا بھی نقصان. اس کی مروجہ صورتوں میں سے بعض چیزیں ایسی ہیں, لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ حرام نہیں ہے. لوڈو کھیلتے ہیں, جوا, تاش کھیلا, جوا, اسی طرح بعض تو اتنے کم بخت لوگ ہیں مرغیاں لڑاتے ہیں, ایک تو ان بیچاریوں پر ظلم, پھر اس پر بھی جوا, کبوتروں پر جوا, پتنگوں پر جوا, کرکٹ میچ دیکھنے والے جو سٹے باز ہیں وہ ان دنوں حرکت میں آ جاتے ہیں. سٹے باز تو چلو ایک منظم کام کرتے ہیں, گلی محلوں میں نوجوان بھی لگا لیتے ہیں, جی فلاں جیتا یا فلاں نے سینچری کی, نصف سینچری کی, میں اتنے پیسے دوں گا, نہ کیا تم اتنے مجھے دے دینا. اسی طرح جو نوجوان آپس میں میچ کھیلتے ہیں یا فٹ بال میچ, کرکٹ میچ, وہ بھی جوا لگا لیتے ہیں. کمپنیوں کو دیکھیں, یہ کھانے پینے کی چیزیں لگا لیتے ہیں, اچھا جی یہ ایسے ہو گیا, بوتل لگا لی, 5 کلو مچھلی ہوگی, ہاں جی یہ بھی حرام ہے, جوا ہے. اسی طرح اخبار, جو کچھ کمپنیز ہیں اخبار میں کوپن بھیجتی ہیں, آپ یہ کوپن کاٹیں اور اتنے پیسے ساتھ ہمیں بھیج دیں, آپ کا قرآن اندازی میں نام نکل آیا تو آپ کو دیں گے, یہ بھی جوئے میں شامل ہے.
اسی طرح بعض مثلا کوئی کمپنی چائے کا ڈبہ دیتی ہے، کہتی ہے یہ ڈبہ چائے کا آپ خرید لیں، ہم آپ کو قرآن اندازی میں شامل کر لیں گے، اس میں دو تین شرطوں کے ساتھ جائز کی صورت ہے کہ اگر اس کی کوالٹی عام چائے والے ڈبے جو وہ کمپنی بیچتی ہے اس سے کم نہ ہو، نمبر ٹو خریدار خرید رہا ہو اس چائے سے منفعت حاصل کرنے کے لیے، لاٹری کے لیے نہ خرید رہا ہو، تو اس طرح مشروط وہ جائز ہے، باقی وہ بھی اس طرح گنجائش اس میں کم نظر آتی ہے۔ قرآن کے بابرکت سلسلہ گفتگو میں آپ کو ایک مرتبہ پھر خوش آمدید۔ آپ ساتویں پارے کے مضامین سے اکتساب فیض کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ وطن عزیز کے جلیل القدر علماء آج بطور خاص تشریف رکھتے ہیں۔ یہ پروگرام کا آخری حصہ ہے، تو آخری حصے میں ہم آج کے پارے کے حوالے سے اپنے اسکالر سے بطور خاص میسج اور رہنمائی عملی زندگی کے لیے، معاشرتی زندگی کے لیے، دینی زندگی کے لیے حاصل کرتے ہیں۔ جی حضرت مفتی صاحب، جی میں اس سورہ انعام کی آپ نے بات کی تھی، اسی سے متعلق امام دہلمی کی ایک روایت ہے جنہوں نے مسند فردوس لکھی، اور ان کا مزار شریف سمرقند میں حضرت قسم بن عباس کے قدموں میں امام حاضر بھی ہوا ہوں۔ حضرت امام دہلمی لکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے فجر کی نماز باجماعت پڑھ کے سورہ انعام کی پہلی تین آیتیں پڑھی، اللہ تعالیٰ 70,000 فرشتے مقرر کرتا ہے جو تا قیامت اس شخص کے لیے بخشش مانگتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ دوسری حدیث پاک، یہ حضرت ذرا دہرا دیں، سورہ انعام کی پہلی تین آیتیں، پہلی تین آیات، فجر کی نماز باجماعت پڑھنے کے بعد جس شخص نے پڑھی، مردوں نے، عورتیں گھر میں ہی نماز پڑھ کے پڑھ لیں۔ دوسری حدیث پاک نبی پاک فرماتے ہیں کہ جس نے یہ تین سورتیں فجر کی نماز کے بعد پڑھیں، اللہ تعالیٰ 40,000 فرشتے بھیجتا ہے اور ان میں سے ہر فرشتے کے پاس ایک اتھوڑا ہوتا ہے۔ جب شیطان اس بندے کے دل میں کوئی وسوسہ یا شک یا برائی کا خیال ڈالتا ہے تو فرشتے شیطان کو ہتھوڑے مارتے ہیں اور اس بندے اور شیطان کے درمیان 70 حجاب پیدا ہو جاتے ہیں، اور قیامت کے دن جب یہ بندہ آئے گا تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے فرمائے گا کہ اے میرے بندے، میں تیرا رب ہوں، تو میرا بندہ ہے، چل تو میرے سائے میں آ، کوثر سے پی، سلسبیل میں نہا، اور حساب کے بغیر ہی جنت میں چلا جائے۔ جی حضرت مفتی صاحب، جی سورت مبارکہ کے حوالے سے چونکہ اس کا تعلق احکامات کے ساتھ ہے، تو چار چیزیں جو ہم نے ذکر کی ہیں اس کے بعد آگے اسی سورت کے اختتام پر مختلف طرح کے جانوروں کی حلت و حرمت کا بھی ذکر ہے۔ ان ساری چیزوں کی روشنی میں پیغام اور میسج یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے انسان کے لیے، مومن کے لیے جو حلال و حرام کا ایک مکمل نظام دیا ہوا ہے، اس کو ایکسیپٹ کرنا اور اس کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لینا، یہ بنیادی طور پر انسان کے خود اپنے معاشرے کے لیے کارآمد ہونے کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ بہت شکریہ مفتی صاحب۔ ناظرین، آج ہم ساتویں پارے کے مضامین سے اکتساب فیض کر رہے تھے، یہ سورہ مائدہ سے شروع ہو کر سورہ انعام کی 111 نمبر آیت تک چلتا ہے، اور اس کے مضامین جو ہیں یہ اس میں ہمیں ایک طرف تو مدنی دور میں نازل ہونے والی آیات ہیں جہاں یہود ہیں، نصارہ ہیں، جو الوہیت پر، ربوبیت پر یقین تو رکھتے ہیں، جو مرنے اور مرنے کے بعد جی اٹھنے پر یقین تو رکھتے ہیں، لیکن ان کا نخوت اور تکبر جو ہے وہ ہدایت کے راستے میں رکاوٹ ہے، اور مکی آیات جو ہیں وہاں جن لوگوں کے سواستہ ہے وہ نہ مرنے کے بعد جی اٹھنے پہ یقین رکھتے ہیں، نہ ان کے ہاں الوہیت اور ربوبیت کا کوئی تصور ہے، وہ مشرک ہیں، وہ بت پرست ہیں۔ ان حالات میں، اس ماحول میں قرآن پاک کی یہ آیات جو ہیں وہ نازل ہو رہی ہیں اور ہمارے لیے رہنمائی اور روشنی کے سامان پیدا کر رہی ہیں۔ میں شکر گزار ہوں مفتی محمد فاروق القادری صاحب آپ کا، مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب آپ کا۔ ناظرین، اس سے قبل کہ میں اپنے حمد خان
حافظ محمد عثمان چشتی کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہدیہ حمد پیش کرنے کی دعوت بھی دوں اور ان کا پیش کی شکریہ بھی ادا کروں. آج کا قرآنی وظیفہ جس کا آپ انتظار کر رہے ہوں گے، اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین. اس آیت کو رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف میں 125,000 مرتبہ پڑھنے سے عمر بھر کی روزی جو ہے اس کی اللہ تعالیٰ ضمانت عطا کرتا ہے، اور روزانہ 1100 مرتبہ پڑھنے سے رزق میں فراخی، تجارت میں ترقی اور دست غیب سے اعانت جو ہے وہ انسان کو عطا ہو جاتی ہے. میں درخواست گزار ہوں حافظ محمد چشتی صاحب سے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حمد کا نذرانہ پیش کرے. کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے. کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے، وہی خدا ہے. دکھائی بھی جو نہ دے نظر بھی جو آ رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. تلاش اس کو نہ کر بتوں میں، وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں. تلاش اس کو بدلتی ہوئی رتوں میں، جو دن کو رات اور رات کو دن بنا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. نظر بھی رکھیں سماتیں بھی وہ جان لیتا ہے، نیتیں بھی. نظر بھی رکھیں سماتیں بھی وہ جان لیتا ہے، بھی جو خانہ لاشعور میں جگمگا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے. اور کسی کو تاجے پار بخشے، کسی کو ذلت کی غار بخشے، جو سب کے ماتھے پہ مہر قدرت لگا رہا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے، وہی خدا ہے.